नित नए डिजाइन, ब्रांडेड और फैशनेबल मल्बोसात के लिए सिटी फैशन मेंस वेयर, सिटी प्लाजा कॉम्प्लेक्स, रूबरू श्री देवी थिएटर, लाइफस्टाइल मेंस वेयर, राजा मैचिंग सेंटर के पीछे और एलएस मेंस शॉपिंग, रूबरू मालापल्ली मस्जिद। जरूर तशरीफ लाए। माह रमजान मुबारक का खुसूसी स्टॉक। हमारी मेंस वेयर पर नित्य डिजाइन, ब्रांडेड और आपको सूट करने वाले जींस, टी शर्ट, शर्ट्स, ट्राउजर, शूज के अलावा सूट्स और जुमला मेंस वेयर अंडरगारमेंट्स इंतहाई वाजिबी दामों में दस्तयाब है। क्वालिटी और डिजाइन ऐसे जो आपको जाजिब नजर बनाते। बदलते फैशन के लिए हमारे मेंस वेयर गारमेंट से जुड़े। शादी ब्याह दिगर तकारीब के लिए शानदार कलेक्शन। माह रमजान मुबारक का खुसूसी कलेक्शन भी हमारे यहाँ, तो जरूर तशरीफ लाए। सिटी फैशन, सिटी प्लाजा कॉम्प्लेक्स, रूबरू श्री देवी थिएटर, लाइफस्टाइल राजा मैचिंग सेंटर के पीछे और एलएस मेंस वेयर, रूबरू मालापल्ली मस्जिद। सेल नंबर 9010456631 और 9948889980। फैशन की दुनिया के भरोसेमंद नाम। असली घी से तैयार करदा किंग्स हरीस से लुत्फानंदोज होने के लिए किंग्स हरीस सेंटर वाक़ई नज़दीक फ्लावर हॉस्पिटल, बोधन रोड, निजामाबाद तशरीफ लाए। इंतजामिया ने बताया कि किंग्स हरीस सिर्फ 70 रुपये में सारिफिन को सरबराह की जा रही। इसके अलावा बादाम की खीर और खुबानी का मीठा सिर्फ 65 रुपये में फरोख्त किया जा रहा। किंग्स हरीस खुबानी का मीठा और बादाम की खीर रोजाना शाम 4 बजे से दस्तयाब रहेगी। पार्सल का खुसूसी नस्म रखा गया है। बाद अफ्तार रात देर गए तक हरीस के शौकीन असरात किंग्स हरीस तशरीफ लाकर लुत्फानंदोज हो सकते हैं। माँ, दोस्त, अहबाब और फैमिली के हमरा तशरीफ लाकर जायकेदार गर्मा गर्म असली घी से तैयार करता किंग्स हरीस से लुत्फानंदोज हो और पार्सल साथ ले जाए। इंतजामिया किंग्स हरीस ने दावा किया कि जो इनकी हरीस एक बार खाएंगे वो बार बार खाने के लिए तशरीफ लाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमामी परवाज़ टीवी के नाज़रीन को रमजान मुबारक की मुबारकबाद पेश की जाती है। बेजुबानों को जब वो जुबान देता है, पढ़ने को फिर कुरान देता है। बख्शने पर आए जब उम्मत के गुनाहों को, तोहफे में गुनाहगारों को रमजान देता है। इतना अजीम देखो मेहमान आया है, यानी फिर से माह रमजान आया है। नेकियों का मौसम बहार माह रमजान, गम ख्वारी का महीना माह रमजान, कुरान का महीना माह रमजान, बख्शिश का महीना माह रमजान, वो सहरी की बरकत, वो अफ्तार का नूर। तो इस माह मुकद्दस में आपका अपना पसंदीदा चैनल परवाज़ टीवी पर हर साल की तरह इस साल भी माह रमजानुल मुबारक के खुसूसी प्रोग्राम, मगर इस बार मजीद बेहतर करने की कोशिश के साथ तफसीर कुरान, खिराते कुरान, तो हम्द व नात की महफिलें, उलमा के माह रमजान के खुसूसी बयानात व मसाइल पर बसीरत अफरोज खिताबात, बच्चों के लिए माह सियाम में इस्लामिक कार्टून, अफ्तार के मौके पर खुसूसी दुआएं, यानी 24 घंटे माह सियाम के खुसूसी प्रोग्राम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं परवाज़ टीवी। परवाज़ टीवी खबरनामे में आप सबका खैर मकदम है। तो आइए खबर का आगाज करते हैं आज की हदीस मुबारका से। हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया,
کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینہ شریف لانے کی خبر ملی تو وہ آپ کی خدمت میں آئے اور کہا کہ میں آپ سے 3 چیزوں کے بارے میں پوچھوں گا جنہیں نبی کے سوا اور کوئی نہیں جانتا۔ قیامت کی سب سے پہلی علامت کیا ہے؟ وہ کون سا کھانا ہے جو سب سے پہلے جنتیوں کو کھانے کے لیے دیا جائے گا؟ اور کس چیز کی وجہ سے بچہ اپنے باپ کے مشابہ ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام نے ابھی مجھے آ کر اس کی خبر دی ہے۔ اس پر عبداللہ نے کہا کہ ملائکہ میں تو یہی تو یہودیوں کے دشمن ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کی سب سے پہلی علامت ایک آگ کی صورت میں ظاہر ہوگی جو لوگوں کو مشرق سے مغرب کی طرف ہانک لے جائے گی۔ سب سے پہلا کھانا جو اہل جنت کی دعوت کے لیے پیش کیا جائے گا وہ مچھلی کی کلیجی پر جو ٹکڑا ٹکا رہتا ہے وہ ہوگا۔ اور بچے کی مشابہت کا جہاں تک تعلق ہے تو جب مرد عورت کے قریب جاتا ہے اس وقت اگر مرد کی منی پہل کر جاتی ہے تو بچہ اسی کی شکل و صورت پر ہوتا ہے، اگر عورت کی منی پہل کر جاتی ہے تو پھر بچہ عورت کی شکل و صورت پر ہوتا ہے۔ یہ سن کر عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ بول اٹھے میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ پھر عرض کیا یا رسول اللہ یہود انتہا کی جھوٹی قوم ہے، اگر آپ کے دریافت کرنے سے پہلے میرے اسلام قبول کرنے کے بارے میں انہیں علم ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے مجھ پر ہر طرح کی تہمتیں دھری شروع کر دیں گے۔ چنانچہ کچھ یہودی آئے اور عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے اندر چھپ کر بیٹھ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا تم لوگوں میں عبداللہ بن سلام کون صاحب ہیں؟ سارے یہودی کہنے لگے وہ ہم میں سب سے بڑے عالم اور سب سے بڑے عالم کے صاحبزادے ہیں، ہم میں سے سب سے زیادہ بہتر اور ہم میں سے سب سے بہتر کے صاحبزادے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ عبداللہ مسلمان ہو جائیں تو پھر تمہارا کیا خیال ہوگا؟ انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ انہیں اس سے محفوظ رکھے۔ اتنے میں عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر سے تشریف لائے اور کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا اور کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اب وہ سب ان کے متعلق کہنے لگے کہ ہم میں سے سب سے بدترین اور سب سے بدترین کا بیٹا ہے، وہیں وہ ان کی برائی کرنے لگے۔ آغاز سے قبل ایک نظر ڈالتے آج کی اہم سرخیوں پر۔ ضلع میں مختلف مقامات پر رمضان کے خصوص میں دعوت افطار کا اہتمام۔ ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی والبنیملی بیگارا نے دعوت افطار میں کی شرکت اور پیش کی ماہ رمضان کی مبارکباد۔ ضلع کلکٹر راجیو گاندھی ہنمنتو کا ای وی ایم گودام کا دورہ۔ وہ ضلع کلکٹر کی زرعی عہدیداران کے ہمراہ مشاورت عہدیداران کو جاری کیے ضروری ہدایت تھے۔ آج 6 اپریل کو روایتی انداز میں منایا جا رہا ہنومان جینتی تہوار۔ ہنومان جینتی یاترا کے ضمن میں پولیس کے وسیع بندوبست، حساس مقامات پر ناکہ بندی۔ ماہ رمضان ہم مومن بندوں کے لیے اللہ کا خاص تحفہ۔ اللہ خود روزے دار کو روزے کا ثواب عطا کریں گے۔ رمضان کی سب سے بڑی عبادت روزہ۔ اب خبریں تفصیل سے۔ بالکنڈہ کے موڑتاڑ میں ماہ رمضان کے خصوص میں دعوت افطار کا اہتمام۔ ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی نے مہمان خصوصی کی شرکت اور ریاستی وزیر نے پیش کی تمام مسلمانوں کو رمضان مبارک کی مبارکباد۔
ریاستی حکومت کی جانب سے حلقہ اسمبلی بالکنڈا کے موڑتاڑ منڈل مستقل میں دعوت افطار و طعام کا اہتمام کیا گیا، جس میں مہمانان خصوصی کی حیثیت سے ریاستی وزیر امارت و شعرا ویمولا پرشانت ریڈی نے شرکت کی اور اپنے خطاب میں کہا کہ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ تمام طبقات کی ترقی و فلاح و بہبود کے پابند عہد ہیں۔ تمام مسلمانوں کو رمضان مبارک کی مبارکباد پیش کی اور کہا کہ ریاست تلنگانہ بھر میں ہر سال کی طرح اس سال بھی دعوت افطار و طعام کا انتظام کیا جا رہا ہے، جس کی نظیر ملک کے دوسری ریاستوں سے نہیں ملتی۔ چیف منسٹر KCR ایک سیکولر قائد ہے۔ لڑکیوں کی شادی کے لیے 1 لاکھ روپیوں کو دیا جا رہا ہے۔ ایک خاندان میں کتنی بھی لڑکیاں ہوں، ان تمام کو امداد دی جا رہی ہے۔ غریب مستحق مسلم بچوں کو تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے تلنگانہ ریاست بھر میں 206 ریزیڈینشل اسکول قائم کیا گیا تاکہ کارپوریٹ اسکولز کی طرز پر اس ریزیڈینشل اسکولز میں تعلیم دی جائے۔ فی طلبہ پر سالانہ 1,20,000 روپیوں کو خرچ کیا جا رہا ہے۔ اس اسکولز و کالجوں میں کارپوریٹ طرز پر تعلیم حاصل کرنے۔ چیف منسٹر KCR کا مقصد ووٹ حاصل کرنا نہیں بلکہ غریب خاندان کے بچے بھی آگے بڑھے، ان کا خواب ہے۔ اس دعوت افطار میں مسلم بھائیوں اور بہنوں کے درمیان بیٹھنے سے خوشی و مسرت محسوس ہو رہی ہے۔ ملک کے حالات کیسے ہیں اور تلنگانہ میں کیا ماحول چل رہا ہے، جس سے آپ سب واقف ہیں۔ اس دعوت افطار میں تلنگانہ حکومت اور RDO، MRO، MDO اور عوامی منتخبہ نمائندے، ZPTC، MPP، MPTC، سرپنچ و دیگر آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بعد ازاں قاضی حمید نے امت مسلمہ عالم اسلام کی سرخائی، ملک میں امن و امان، سلامتی اور تمام طبقات میں بھائی چارے کی فضا و انصاف پسند حکمرانوں کو اقتدار پر فائز کرنے کی دعا کی۔ ریاستی وزیر پرشانت ریڈی نے افطار کے ساتھ طعام بھی کیا۔ اس موقع پر اقلیتی سیل صدر یوسف، BRS سینئر قائد عزیز، جاوید، ارشد کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ ہر مسلمان بھائی بہن کو میرے طرف سے عید مبارک۔ یہ سال میرا یہ پہلی افطار ہے، تو آپ لوگوں کے ساتھ میں افطار منا رہا ہوں۔ میرا خوشی کی صورت ہے یہ، اور آپ لوگوں کو سب کچھ معلوم ہے، مجھے الگ اور نئی چیز بولنے کا ضرورت نہیں ہے کہ کیا ہو رہا تلنگانہ میں، کیا ہو رہا پورے ہندوستان میں، دیش میں کیا ہو رہا۔ اور یہ 8 سال سے، 8.5 سال 9 سال سے ہمارے چیف منسٹر صاحب KCR صاحب کے رویہ آپ لوگوں کے ساتھ کیسا ہے، ہمارا مسلمان قوم کے ساتھ کیسا ہے، وہ بالکل دل سے جو بھی کام ہو رہا مسلمان قوم کے لیے تلنگانہ ریاست نے، KCR صاحب نے دل سے کر رہے پورے کام۔ ایسے نہیں کوئی ووٹوں کے لیے، کوئی پالیٹکس کے لیے، ویسا کام نہیں ہو رہا ہے۔ جو بھی KCR صاحب نے شروع کرے جو کام مسلمان قوم کے لیے، تو ہر ایک کام ایسی کام ہے کہ آگے 100 سال تک ہمارے بچوں کا بھلائی ہوا، ہمارے پورے فیملیز کے بھلائی ہوگا۔ تو پہلی بات جو تھی، جو غریب کی معاملہ تھی، تو سب سے زیادہ غریب مسلمان قوم میں رہتے، یہ ہم کو KCR صاحب نے ہر وقت بولتے رہتے۔ تو پہلے وہ غریبوں کے لیے جو پینشن دے رہے تھے 200 روپے، کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ کم سے کم 1000 روپے دینا بول کے لاسٹ ٹائم دے، اور ایک ٹائم میں اس کو 2000 روپے کر دیا، آپ کو معلوم ہے۔ اور ایک بڑی چیز ہے مسلمان کے گھر میں، جیسے غریبی ہوتی ہے تو کھانے کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے۔ تو پہلے ریشن دیتے تھے کہ ہر ایک آدمی کو 4 کلو اور
رمضان المبارک میں ضلع ریاست و ملک کی ترقی، خوشحالی اور امن کے لیے خوب دعائیں کریں۔ تمام ہی کو ماہ رمضان کی مبارکباد۔ سینئر BRS کارپوریٹر محمد عبد القدوس کی جانب سے منعقدہ دعوت افطار میں بطور مہمان خصوصی اربن MLA بگلا گنیش گپتا کی شرکت و خطاب۔ شہر کے خلا روڈ پر واقع کنگ پیلس فنکشن ہال میں BRS سینئر کارپوریٹر ڈویژن 58 محمد عبد القدوس کی جانب سے شاندار دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا، جس میں بطور مہمان خصوصی اربن MLA بگلا گنیش گپتا نے شرکت کی۔ ان کے علاوہ میئر نیتو کرن، ڈی شیکھر، نوید اقبال و کارپوریٹر اکبر حسین و دیگر بھی موجود تھے۔ سینئر کارپوریٹر محمد عبد القدوس نے اربن MLA کا والہانہ استقبال کیا، شال پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ افطار سے قبل خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر بات کرتے ہوئے اربن MLA بگلا گنیش گپتا نے تمام مسلمانوں کو ماہ رمضان المبارک کی مبارکباد دی اور ضلع ریاست و ملک کی ترقی کے لیے خصوصی دعاؤں کی اپیل کی اور بتایا کہ BRS حکومت گنگا جمنی تہذیب کے فروغ اور تمام طبقات کی یکساں ترقی کے لیے کام کر رہی۔ نظام آباد میں بے مثال ترقیاتی کام انجام دیے گئے اور کہا کہ ہم احمدی بازار سے خلا روڈ تک پیدل چلتے ہوئے دعوت افطار میں پہنچے اور کئی لوگوں نے ملاقات کی اور شہر میں انجام دیے گئے ترقیاتی کاموں کی ستائش کی۔ کئی پروگرام اس فنکشن میں ہم نے کیا، شادی مبارک اور گورنمنٹ کا الگ پروگرام کیے، لیکن آج فیسٹیول کوڈ ہے 17 اور عید منانے کے اور نظام آباد کے عوام کے لیے دعا مانگیے اور آگے نظام آباد شہر ترقی کرے۔ تو 50 سال میں کام نہیں ہوا، آج بہت ڈیولپمنٹ ہوا۔ آپ لوگ دیکھیں، ابھی میں احمدی بازار سے پیدل چلتے ہوئے آیا، کئی لوگ میرے سامنے آئے بولے گنیش گپتا صاحب 40-50 سال سے تو ڈیولپمنٹ نہیں ہوا، ابھی ہوا ہے آپ کے ٹائم میں اور آگے بھی آتے رہیں گے۔ آپ بھی الگ کریں گے تو کیسا، بہت بڑے لوگ آ کے بولے تو مجھے بہت خوشی ہوا اور مجھے خوب لگ رہا تھا یہ سب باتیں سوچنے میں کو خوب بھی ہٹ گیا۔ اور جیسے ابھی آنے والے دنوں میں اور اور اوپر والے آپ کو طاقت دے، آپ کے روزہ اچھا چلے اور دعا مانگیے ہمارے طرف سے بھی، ہم بھی سب مل کے ہندو مسلم سکھ عیسائی سب مل کے اچھا نظام کی ترقی کریں گے۔ ضلع کے ونائک نگر میں موجود EVM گودام کا ضلع کلکٹر راجیو گاندھی ہنمنتو کا دورہ و معائنہ، عہدیداران کو جاری کیے ضروری احکامات۔ ضلع ہیڈ کوارٹر کے ونائک نگر میں EVM گودام کا ضلع کلکٹر راجیو گاندھی ہنمنتو نے جمعرات کو معائنہ کیا۔ سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کی موجودگی میں EVM گودام کی سیل کھولی گئی۔ EVM بیلٹ یونٹس، کنٹرول یونٹس اور ان کمروں کا معائنہ کیا گیا جہاں انتخابی سامان رکھا گیا ہے۔ انہوں نے حال ہی میں مکمل شدہ مرمتی کاموں کا معائنہ کیا اور عہدیداروں سے تفصیلات دریافت کی۔ جب کلکٹر نے 2018 اور 2019 میں ہونے والے انتخابات میں استعمال ہونے والی EVM کے بارے میں معلوم کیا تو عہدیداروں نے کہا کہ انہیں الیکشن کمیشن کے حکم کے مطابق کیرلا، تمل ناڈو، گوا اور پنجاب ریاستوں میں منتقل کیا گیا ہے۔ اس وقت ضلع میں AA فیٹس، EVMs، بیلٹ یونٹس اور کنٹرول یونٹس کو نئے الاٹ کیا گیا۔ EVM اور بیلٹ مشینوں سے متعلق تمام احتیاطی تدابیر کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ غیر متوقع حادثات کی صورت میں فوری ایکشن لینے کے لیے ضروری آگ بجھانے کا سامان اور دیگر سامان موجود ہونا چاہیے۔ کلکٹر کے ساتھ ایڈیشنل کلکٹر B چندر شیکھر، الیکشن ڈپارٹمنٹ کے سپروائزر پون سنتوش، فائر ڈپارٹمنٹ آفیسر نرسنگ راؤ، مختلف سیاسی پارٹیوں کے نمائندے اور متعلقہ محکمے کے عہدیدار بھی موجود تھے۔ بیماری تکالیف میں چیکوں کی تقسیم انسان کی حوصلہ افزائی ہے۔ CMRF چیکوں کو حاصل کرتے ہوئے مستفید ہو، رورل MLA باجریڈی گوردھن کا بیان۔ رورل حلقے کے اندربیگ منڈل کے گنارام گاؤں کے غریب مستحقین میں CMRF چیکوں کی رورل MLA باجریڈی گوردھن کے ہاتھوں تقسیم عمل میں لائی گئی۔
गंगाराम गांव के वाई गंगाधर को 1,50,000 का चेक इनके खानदान के मेंबरों के हवाले किया है। इस मौके पर इन्होंने बात करते हुए बताया कि हालत बीमारी में तकलीफ दा इंसान है। इस मौके पर चेकों की फ्राहमी हौसला अफजाई है। इस प्रोग्राम में मुकामी एमपीपी रमेश नायक, मंडल पार्टी सदर CH दास, एमपीटीसी मुकामी सदर दीगर भी मौजूद थे। जिले में आने वाले सीजन को फसलों के लिए कोई काहली ना बरते, दूसरी रियासतों में सप्लाई से परहेज करें, जिला कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु का बयान। शहर के जिला कलेक्ट्रेट ऑफिस के अपने चैम्बर में जिला कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने ज़राई ओहदेदार के हमरा मुशावरत की। बारिश की फसल में किसानों की तकलीफ को जहन में रखते हुए धान के बीज और खाद के मुतल्लिक ओहदेदारों से मुशावरत की। इस मौके पर जिला कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने बात करते हुए बताया कि आइंदा फसलों को सींचने के लिए बीजों को इकट्ठा किया जा रहा। किसानों को ज्यादातर यूरिया के इस्तेमाल पर इन्हें शौर बेदारी लाने की जरूरत है। फसलों को उगाने के लिए जरूरत से ज्यादा खाद ना डालने की हिदायत दी। सोसाइटियों के जरिए किसानों की जरूरत के मुताबिक दवाओं का इस्तेमाल करना चाहिए। जरूरत से ज्यादा खादों को जमा रखने पर सरकारी जानिब से एक्शन लिया जाएगा। इस मौके पर डीलरों को भी आगाह किया गया। इस साल कोटगिर इलाके में फसलों की कटवाई शुरू हो चुकी है। इस साल तकरीबन 8 लाख मैट्रिक टन धान की खरीदारी का निशाना लगाया गया है, इसलिए धान की खरीदी सेंटर्स की कोशिश की जा रही है। बादजा नापतोल में किसानों को धोखा ना होना चाहिए। इस प्रोग्राम में JC चंद्रशेखर, जिला ज़राई ओहदेदार कृमल प्रसाद, मार्कफेड ओहदेदार भी मौजूद थे। जदीद असरी दौर के तकाज़ों को पूरा करने वाला अपनी तर्ज का मुनफरिद शोरूम SG शॉपिंग मॉल का रिबन काटते हुए अर्बन MLA बिगला गणेश गुप्ता के हाथों आगाज। खवातीन व बच्चों के लिए दीदा ज़ेब मलबूसात जरूर तशरीफ लाए। SG शॉपिंग मॉल धारू गली मस्जिद कॉम्प्लेक्स अहमदी बाजार निजामाबाद का इफ्तिताह बदस्त अलहाज हाफिज अब्दुल रशीद साहब तजम्मु, खतीब व इमाम मस्जिद कचियान निजामाबाद हाफिज सैयद अनवर खादरी, इमाम व खतीब मस्जिद खुरैश निजामाबाद के हाथों अमल में आया। रुकने असम्बली निजामाबाद अर्बन MLA बिगला गणेश गुप्ता ने बरोज़े चहारशंबा बाद नमाज असर रिबन काट कर शोरूम का आगाज किया। इफ्तिताही तकरीब में मेयर निजामाबाद श्रीमती D नीतू किरण शेखर, मोहम्मद अब्दुल कुद्दूस सीनियर BRS कॉर्पोरेटर, शकील अहमद फाजिल सदर जिला मजलिस, माजिद खान प्रेसिडेंट धारू गली मस्जिद कमेटी, अब्दुल अली बागबान कॉर्पोरेटर डिवीजन 51, मोहम्मद मुस्तहसिन इंचार्ज कॉर्पोरेटर डिवीजन 33 ने शिरकत करते हुए इंतजामिया को मुबारकबाद पेश की। सैयद गौस अहमद प्रोप्राइटर SG शॉपिंग मॉल, सैयद यूनुस, सैयद इमरान, सैयद उवैस अहमद उमर ने इफ्तिताही तकरीब में मेहमानों का खैर मकदम करते हुए इन्हें तहनीत पेश की। सैयद गौस अहमद प्रोप्राइटर SG शॉपिंग मॉल को तारिक अंसारी चेयरमैन माइनॉरिटी कमीशन तेलंगाना, मोहम्मद इदरीस खान डिप्टी मेयर, SA अलीम साबिक रेडको चेयरमैन के अलावा कसीर तादाद में सियासी, समाजी, मजहबी कायदीन ने मुबारकबाद दी। सैयद गौस अहमद प्रोप्राइटर SG शॉपिंग मॉल ने ईद उल फित्र की शॉपिंग के लिए पूरी फैमिली के साथ तशरीफ लाने अवाम से ख्वाहिश की। बिखरेंगी रौनकें सहर व अफ्तार की सुबह शाम, इबादतों का जमाना है, दुआओं का मौसम है। मरहबा या माह रमजान मरहबा, है वक्त बिगड़ी हुई किस्मत बनाने का, जमाना आया है गुनाहों के बख्शवाने का। हर माह सियाम की तरह इस माह रमजान मुबारक में खूब नाते सुने हमारे साथ, यानी आपका अपना पसंदीदा प्रोग्राम पसंद आपकी और नात हमारी, सिर्फ और सिर्फ परवाज़ टीवी पर। रोजाना दोपहर 2 बजे आपके स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें और लाइव खूब अपने पसंद की नाते सुने। आपका अपना प्रोग्राम पसंद आपकी और नात हमारी, रोजाना दोपहर 2 बजे सिर्फ और सिर्फ परवाज़ टीवी पर, सिर्फ और सिर्फ आपके अपने परवाज़ टीवी पर। तो इस बार माह सियाम हमारे साथ। यहाँ लेते एक वक्फा।
अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं शहर निजामाबाद का खल्ब बाबन साहब की पहाड़ी के करीब 16 एकड़ पर मुश्तमिल न्यू लेआउट वेंचर वादी मदीना में अल्हम्दुलिल्लाह 42 यानी 42 लाख में आलिशान मकान तामीर करके दिया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह बुकिंग का आगाज हो चुका है। 17 से ज्यादा मकान बुक हो चुके हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, 17 से ज्यादा मकान बुक हो चुके। हर आम व खास के साथ सरकारी मुलाजमीन भी बैंक की सहूलत के पेश नजर प्लॉट बुकिंग्स करवा रहे हैं। जो हजरात अभी तक वेंचर का मुशाहिदा नहीं किए वो एक मर्तबा जरूर तशरीफ लाए। तमाम सहूलतों से आरास्ता इस वेंचर में प्लॉट लेना आपके लिए महज 1 साल में बहुत कारआमद साबित होगा इंशाल्लाह। फिर से एक मर्तबा आपको ये बता दें कि शहरियान निजामाबाद बिलखुसूस जाती मकान के ख्वाहिशमंद हजरात के लिए खुशखबरी, 125 गज पर मुश्तमिल मकान 42 लाख रुपये में। जी हाँ, 42 लाख रुपीस में 125 गज पर मुश्तमिल मकान। इब्तिदाई रकम महज 12 लाख अदा करने पर प्लॉट की रजिस्ट्री कर दी जाएगी। बाकी रकम के लिए बैंक लोन की सहूलत दी जाएगी, जिसमें आपको माहाना 15,000 रुपए अदा करना होगा। बुकिंग्स जारी है, तो देर किस बात की, जल्दी कीजिए। 9849431967 और 7396083005 या फिर 9866006009 पर हमसे राब्ता करें। वक्फे के बाद दोबारा इस्तकबाल है। निजामाबाद में हनुमान जयंती जुलूस के पेश नजर पुलिस चौकस, 1500 पुलिस जवान तैनात, 600 सीसीटीवी कैमरा और 3 ड्रोन कैमरों से जुलूस पर पुलिस की नजर। इंचार्ज पुलिस कमिश्नर निजामाबाद प्रवीण कुमार का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा और मुआयना, हसास मुकामात पर पुलिस की नाकाबंदी। इंचार्ज पुलिस कमिश्नर निजामाबाद प्रवीण कुमार ने 6 तारीख को निकलने वाली हनुमान जयंती जुलूस के इंतजामात का जायजा लेने शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। इस मौके पर इनके हमरा एडिशनल डीसीपी AR गिरिराजू, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर मधुसूदन राव, एसीपी किरण कुमार, बोधन एसीपी के अलावा कसीर तादाद में पुलिस अमला भी मौजूद था। इन्होंने बताया कि हनुमान जयंती जुलूस गुजरने वाले तमाम रास्तों का पुलिस का जबरदस्त बंदोबस्त किया जा रहा है। 1500 से ज्यादा पुलिस जवान तैनात किए जा रहे हैं। इसके अलावा जुलूस गुजरने के तमाम रास्तों पर 600 सीसीटीवी कैमरा और 3 ड्रोन कैमरे से नजर रखी जाएंगी। 6 अप्रैल बरोज जुमेरात 14 रमजान मुबारक को मुल्क भर में हनुमान जयंती मनाई जा रही है। हस्बे साबिक हनुमान जयंती जुलूस का तमाम मुकामात की तरह निजामाबाद में भी इनेकाद अमल में लाया जा रहा। निजामाबाद में भी सुभाष नगर से हनुमान जयंती जुलूस का आगाज होगा, जो मुख्तलिफ इलाकों से गुजरता हुआ गांधी चौक, नेहरू पार्क, आजम रोड, बड़ा बाजार से गुजरता हुआ गोल हनुमान पर इख्तिताम पजीर होगा। 6 अप्रैल बरोज जुमेरात 14 रमजान मुबारक को हनुमान जयंती जुलूस के पेश नजर पुलिस की जानिब से सख्त चौकसी इख्तियार की जा रही है। वहीं दोनों तबकात की अवाम से त्योहारों के मौके पर हमेशा की तरह ताउन की ख्वाहिश की गई है। माह रमजान हम मोमिन बंदों को अल्लाह की तरफ से अता करदा एक खास तोहफा। इस माह रमजान में अल्लाह से खूब दुआएं मांगे, अपने लिए और उम्मत के लिए दुआएं करें और मगफिरत तलब करें। रमजान मुबारक वो मुक़द्दस महीना है जो हर साल हम पर अपनी रहमत का साया करता है। इसकी बरकतें और फज़ाइल इतने ज़्यादा हैं कि इनका कोई शुमार ही नहीं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स के साथ बख्शिश का वादा कर रखा है जो कि रमजान में पूरे रोजे रखे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने माह रमजान के रोजे ईमान की हालत और सवाब की नीयत से रखे, इसके गुज़िश्ता गुनाह माफ हो जाते हैं। रमजान मुबारक का महीना अपनी खुसूसियात और फजाइल व बरकत की वजह से इम्तियाजी शान रखता है। रसूल इकराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रमजान आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को कैद कर दिया जाता है। इस माह मुबारक का इब्तिदाई अशरा रहमत, दरमियानी अशरा मगफिरत और आखिरी अशरा दोज़ख से आज़ादी का वक्त है। रमजान में बेहिसाब बरकतों और रहमतों वाली एक रात शब क़द्र आती है, जो कुरान करीम के इरशाद के मुताबिक 1000 महीनों से बेहतर है। इस बाबरकत महीने में अहले ईमान के रिस्क में इजाफा किया जाता है। इसी मुबारक महीने में कुरान पाक नाज़िल किया गया, जिसकी हिदायत की बदौलत इंसानी जिंदगी में ईमान व यकीन की रोशनी आई।
امن و امان کی فضا پیدا ہوئی۔ اس مہینے میں دن کے روزوں کے علاوہ رات میں ایک خاص عبادت کا عمومی اور اجتماعی نظام قائم کیا گیا جو تراویح کی شکل میں ملت اسلامیہ میں رائج ہے۔ دن کے روزوں کے ساتھ رات کی تراویح کی برکات مل جانے سے اس مہینے کی نورانیت اور تاثیر میں نمایاں اضافہ ہو جاتا ہے۔ الحاج حافظ عبدالرشید تجمل شاہ امام و خطیب مسجد کچیان کی بے مثال دینی و ملی خدمات سے امت مسلمہ مستفید۔ ایک ہی مسجد پر 40 سالہ خدمات کا منفرد اعزاز حاصل کرنے والی عظیم شخصیت کی خدمات قابل تقلید و قابل قدر۔ الحاج حافظ عبدالرشید تجمل شاہ امام و خطیب مسجد کچیان اپنی ذات میں ایک انجمن اور خوش مزاجی و سادگی کا پیکر مانے جاتے ہیں۔ انہیں مکمل 40 سالہ عرصے سے مسجد کچیان میں امام و خطیب کی حیثیت سے خدمات انجام دینے کا منفرد اعزاز حاصل ہے۔ حافظ عبدالرشید تجمل شاہ خوش مزاجی اور سادگی کا پیکر ہے۔ گھر سے مسجد اور مسجد سے گھر زیادہ تر سائیکل پر ہی آتے ہیں۔ آج تک کبھی اسمارٹ فون کا استعمال نہیں کیا۔ ضلع کے تمام شعبے حیات سے وابستہ حلقوں میں بے انتہا مقبول ہے۔ ان کی دینی حمیت کا اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ مسجد میں دین کی خدمت کو ترجیح دی اور سیاسی تقاریب سے ہمیشہ دوری اختیار کی۔ کئی سیاسی جماعتوں کی جانب سے انہیں تقاریب میں مدعو کیا جاتا ہے، لیکن وہ ہے کہ مسجد اور اللہ کے گھر کا دامن ایک لمحے کے لیے چھوڑنے آمادہ نہیں ہوتے، بلکہ اپنی زندگی کو امام و خطیب مسجد کچیان کی حیثیت سے وقف کرتی ہے۔ الحاج حافظ عبدالرشید تجمل شاہ کی دینی حمیت اس سے بڑی مثال اور کیا ہو سکتی ہے کہ صحت کے مسائل کے باوجود وہ 40 سال سے باقاعدہ طور پر ہر رمضان مبارک میں خود نماز تراویح پڑھاتے ہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی میں 5 حج کی تکمیل کی ہے اور بے شمار عمرہ ادا کیے ہیں۔ الحاج حافظ عبدالرشید تجمل شاہ کی مقبولیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ روزانہ مسجد میں بعد نماز عصر، بعد نماز مغرب اور بعد نماز عشاء ان سے دعا پڑھانے والے غیر مسلم مرد و خواتین کی لمبی قطار مسجد کے سامنے دیکھی جا سکتی ہے۔ انہوں نے ان سے رجوع ہونے والے افراد سے کبھی بلند بانگ دعویٰ نہیں کیا۔ الحاج حافظ عبدالرشید تجمل شاہ شخصی طور پر خوش اخلاق اور خوش مزاج مانے جاتے ہیں۔ ان سے ملاقات کرنے والے ہر شخص سے انتہائی سادگی اور خوش مزاجی سے بات چیت کرتے ہیں، جس سے ملاقات کرنے والے لوگ فرط مسرت سے سرشار ہو کر لوٹتے ہیں۔ حافظ عبدالرشید تجمل شاہ کی امام و خطیب مسجد کچیان کی حیثیت سے مکمل 40 سالہ تکمیل پر انہیں برادران اسلام کی جانب سے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی جاتی ہے۔ حکومت تلنگانہ نے مکانات کے ٹیکس وقت مقررہ پر ادا کرنے پر 5% ڈسکاؤنٹ رعایت کا اعلان کیا۔ عوام 30 اپریل سے قبل مکانات کا ٹیکس ادا کرے۔ حکومت تلنگانہ نے جائیدادوں کے ٹیکس وقت مقررہ پر ادا کرنے پر 5% ڈسکاؤنٹ رعایت کا اعلان کیا ہے۔ نظام آباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے شہر میں کئی جگہ پر بورڈ آویزاں کرتے ہوئے سال 2023-24 سے متعلقہ مکانات کا ٹیکس 30 اپریل سے قبل ادا کرنے والے مالکین کو 5% ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا ہے۔ مالکین کو 5% ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا ہے۔ آن لائن طریقہ کار سے بھی مکانات کے ٹیکس ادا کیے جا سکتے ہیں۔ عوام استفادہ کریں۔ گرمی کی شدت میں مزید اضافہ، ماہ اپریل اور مئی میں درجہ حرارت میں تشویشناک حد تک اضافے کی پیش قیاسی کی جا رہی۔ بروز منگل کے درجہ حرارت 37 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ 1 اپریل کو 37.1 درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ ماہ اپریل کے آخر میں ہی درجہ حرارت میں اضافہ ریکارڈ ہونے کا امکان ہے۔ جاریہ سال موسم گرما میں شدید درجہ حرارت کی پیش قیاسی کی گئی تھی۔ ماہ فروری میں ہی 19 فروری کو 33.6 ڈگری درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ علاوہ ازیں 20 فروری کو 34.0، 21 فروری کو 36.4 ڈگری، 22 فروری کو 36.4 ڈگری درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ماہ اپریل اور مئی میں درجہ حرارت میں تشویشناک حد تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ ماہ رمضان المبارک کے دوسرے اور تیسرے عشرے میں درجہ حرارت میں بے حد اضافے کی پیش قیاسی کی جا رہی۔ روزوں کا اہتمام کرنے والے افراد ابھی سے احتیاطی اقدامات کریں۔
इख्तिताम से कबल एक नजर डालते आज की अहम सुर्खियों पर। जिले में मुख्तलिफ मकामात पर रमजान के खुसूस में दावत इफ्तार का एहतमाम। रियासती वजीर वेमुला प्रशांत रेड्डी वर्बन एमएलए बीगारा ने दावत इफ्तार में की शिरकत और पेश की माह रमजान की मुबारकबाद। जिला कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु का ईवीएम गोदाम का दौरा। वो जिला कलेक्टर की ज़राई ओहदेदारान के हमरा मुशावरत, ओहदेदारान को जारी किए जरूरी हिदायतें। आज 6 अप्रैल को रिवायती अंदाज में मनाया जा रहा हनुमान जयंती त्योहार। हनुमान जयंती यात्रा के ज़िम्मन में पुलिस के वसी बंदोबस्त, हसास मकामात पर नाकाबंदी। माह रमजान हम मोमिन बंदों के लिए अल्लाह का खास तोहफा। अल्लाह खुद रोजेदार को रोजे का सवाब अता करेंगे। रमजान की सबसे बड़ी इबादत रोजा। तो ये थी खबरों की तफसील। इंशाल्लाह मज़ीद खबरों के साथ ही मुलाकात होगी। तब तक जुड़े रहिए परवाज़ टीवी से। अब दे इजाजत, अल्लाह हाफिज। खुदा खुद हो रहा है अपने बंदों से रासी। क्या खूब कमाल पर है उसकी शान बेनियासी। मरहबा या माह रमजान मरहबा। रोजाना दोपहर 3 बजे आपका खास प्रोग्राम, जिसमें मेजबानी हम करेंगे तो उल्मा आपके शरई मसाइल के जवाबात लाइव आप तक पहुंचाएंगे। आपके अपने प्रोग्राम हमारे शरई मसाइल, रोजाना दोपहर 3 बजे सिर्फ और सिर्फ परवाज़ टीवी पर।